الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام، وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب، يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم صراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وقال تبارك وتعالى أيضا: الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. بزرگان محترم، ملت اسلامی کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ رب الجلال ہم سب کا تنہا خالق، تنہا معبود برحق، ہر قسم کی تعریف اور توصیف، ہر طرح کی حمد و ثنا، اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر چھوٹی بڑی عبادت کا، ہماری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر چھوٹی بڑی ریاضت اور بندگی کا اکیلا مستحق رب ہے، معبود برحق ہے، جس کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے، اور جس کی بندگی پر اللہ تعالیٰ نے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی بہترین زندگی کا اور کامیابی کا وعدہ فرمایا ہے. حاضرین جمعہ، خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ حضرات کے سامنے جو آیت کریمہ پڑھ کر سنائی، وہ سورہ بقرہ کی آیت. اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے مومنوں کی، متقیوں کی تین صفات بیان کی. پہلی صفت کہ وہ غیب پر ایمان لانے والے لوگ ہیں، غیب کی جو باتیں اللہ اور اللہ کے رسول کی طرف سے انہیں بتائی جاتی ہیں وہ اس پر ایمان رکھتے ہیں. دوسری ان کی صفت یہ کہ وہ نماز کے قائم کرنے والے ہوتے ہیں، وہ صلاۃ کے قائم کرنے والے ہوتے ہیں، یقیمون الصلاۃ. اور تیسری صفت اللہ تبارک و تعالی نے بیان فرمائی کہ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ، اور جو کچھ ہم نے ان کو دیا ہے اس میں سے وہ خرچ کرنے والے ہوتے ہیں. آپ اور میں یہ بات اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی کہ اسلام کی بنیاد پانچ باتوں پر ہے. ان میں سے پہلی بات کلمے کا اقرار ہے، دوسری بات نماز کا قائم کرنا ہے، تیسری بات ہے زکوٰۃ ادا کرنا، چوتھی بات ہے حج، اور پانچویں بات ہے رمضان کے روزے رکھنا.
ان پانچ باتوں میں سے جو درمیانی بات ہے زکوٰۃ ادا کرنا یہ اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرنے ہی سے متعلق مسئلہ ہے۔ یہ آیت اور یہ حدیث ہم اپنے ساتھ جوڑ کر دونوں دیکھیں تو یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ مومنوں کی یہ پہچان ہے کہ ان میں سے جو صاحب نصاب ہوتے ہیں وہ زکوٰۃ ادا کرتے ہیں، یعنی لازمی طور پر اپنے مال میں سے اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں، ان کے لیے ضروری ہے کہ وہ نصاب پر نصاب تک پہنچے ہوئے مال میں سے وہ اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کریں۔ لیکن آیت کریمہ کا جو ٹکڑا میں نے آپ کے سامنے پڑھا اس میں اللہ نے کہا وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ، ہم نے ان کو جو دیا ہے اس میں سے وہ خرچ کرتے ہیں۔ اس آیت کے ٹکڑے سے ایک بات یہ بھی معلوم ہوتی ہے ہم نے بہت دیا ہے، زکوٰۃ کے نصاب والے ہوتے ہیں تو یہ زکوٰۃ ادا کرتے ہیں، اور اگر زکوٰۃ کا نصاب ان کے پاس نہیں، اتنا مال نہیں ہے کہ وہ زکوٰۃ ان پر واجب ہو، تب بھی یہ ایمان والوں کی پہچان ہوتی ہے کہ وہ اللہ کی راہ میں خرچ کرنے والے ہوا کرتے ہیں۔ حاضرین گرامی، آج میں آپ حضرات اور خواتین کے سامنے جس بات کی یاد دہانی کروانا چاہتا ہوں وہ ہے مالی عبادت۔ ہماری اور آپ کی زندگی میں اللہ تعالیٰ کی عبادتوں کی کئی قسمیں، ہم قلبی عبادتیں کرتے ہیں، یعنی دل کی ایک عبادت ہوتی ہے، یعنی نماز دل کی پڑھنا نہیں، دل کی عبادت سے مراد اللہ کی محبت ہے، اللہ کا ڈر ہے، اللہ تعالیٰ کا خوف ہے، اللہ تعالیٰ کے سامنے ہمارے دل کا خشوع اور خضوع ہے، ہمارا اور آپ کا دل اللہ تعالیٰ کی طرف ہمیشہ مائل رہے، یہ دل کی عبادتیں۔ بہت ساری عبادتیں ہیں، ہم زبانی عبادتیں اپنی زبان سے قرآن کی تلاوت کرتے ہیں، اللہ کا ذکر کرتے ہیں، مختلف طرح کی عبادتیں ہم اپنی زبان سے انجام دیتے ہیں، جسمانی بدنی عبادتیں ہم اور آپ انجام دیتے ہیں، یہ نماز، یہ روزہ، یہ حج بیت اللہ کے لیے جانا، یہ ساری بدنی عبادتیں بہت ساری ہم اور آپ انجام دیتے ہیں۔ اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو یہ بات سکھائی ہے کہ ایک مومن کی زندگی میں ان ساری عبادتوں کے ساتھ ساتھ مالی عبادت کا اہتمام بھی ہونا چاہیے۔ اور مالی عبادت کا مطلب کیا ہے؟ اللہ نے جو مال دیا ہے سب سے پہلے تو پاکیزہ مال کمائے اللہ کا بندہ، جو کمائے محنت سے کمائے، جو کمائے حلال طریقے سے کمائے، لیکن جو اللہ نے دیا ہے اس مال میں سے اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرنے کی عادت ڈالی۔ حاضرین گرامی، ہمارے سماج میں جو غلط فہمیاں عام ہیں اور جس کے نتیجے میں ہم اور آپ بہت ساری نیکیوں سے محروم رہتے ہیں، ان میں سے ایک بہت بڑی غلط فہمی یہ ہے کہ مالی عبادت کو ہم نے مالداروں کی عبادت سمجھا ہوا، مالی عبادت کو ہم نے مالداروں کا کام سمجھا ہوا۔ یاد رکھیں، زکوٰۃ یقیناً مالداروں کا کام، اس لیے کہ اس کے لیے ایک نصاب ہے، متعین قسم کا مال ہونا چاہیے، متعین مقدار کو پہنچنا چاہیے، وہ ایک نصاب ہے، وہ مکمل ہو، اس پر سال گزرے، ایک ضابطہ، ایک قانون ہے، ایک ترتیب ہے، یہ یقیناً مالداروں سے جڑی ہوئی ہے، صاحب حیثیت لوگوں سے جڑی ہوئی۔ لیکن مالی عبادت کا جہاں تک تعلق ہے، زکوٰۃ کے علاوہ عطیات، صدقات، خیرات، مانگنے والے کی ضرورت کو پورا کرنا، کسی یتیم کی مدد کر دینا، کسی بیوہ کا سہارا بن جانا، یا کسی مسجد کے کسی ضرورت کو پورا کر دینا، مدارس کی خدمت کر دینا، مسلمانوں کے عام عیدگاہ کے لیے، دیگر کاموں کے لیے خرچ کرنا، یا عام مسلمانوں کے مسائل میں، ضرورت میں ہاتھ بٹانا، یہ جو معاملہ ہے یہ ساری امت کے لیے اللہ تعالیٰ نے کھلا رکھا ہے۔ آج ہم اور آپ کو سب سے پہلے جو کام کرنا چاہیے وہ یہ کہ ہم اور آپ اپنے دماغ میں یہ جو گانٹھ بن گئی ہے، یہ گرہ لگ گئی ہے جس کی وجہ سے ہمارا ہاتھ کبھی کھلتا نہیں، ہمارے دماغ میں ایک طرح کا لاک پڑ گیا کہ یہ مال کی عبادت یا مالی عبادت مالداروں کو کرنی چاہیے، ایک عام مسلمان یہ سمجھتا ہے کہ یہ میرے کرنے کا کام نہیں۔ آپ یہ بات یاد رکھیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کو اللہ کی راہ میں خرچ کرنے والے بندے بہت پسند ہیں، اور وہ بندے کیسے ہیں؟ اللہ تعالیٰ نے یہاں تک کہا لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون، جو تمہاری محبوب چیزیں ہیں ان کو بھی اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرنے کا سلیقہ سیکھو، کہ یہ خرچ کر کے ہی تم نیکی کے کمال کو پہنچ پاتے ہو، نیکی کی حقیقت کو پاتے ہو۔ آپ جانتے ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں کبھی اتنا مال نہیں رکھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو زکوٰۃ دینے کی ضرورت پیش آئے، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی علامت یہ تھی کہ اللہ کے نبی اللہ کی راہ میں خوب خرچ کرنے والے تھے۔ اب آپ یہ فرق اگر ذہن میں رکھیں،
آپ کو اور مجھ کو یہ بات اچھی طرح سے سمجھ میں آئے گی کہ مالی عبادت یہ صرف مالداروں کی نہیں، یہ صرف زکوٰۃ کے مالک یا زکوٰۃ کے نصاب کے مالکوں کا حق نہیں، یہ مالی عبادت تمام لوگوں کا. اور اللہ کے نبی کا یہ اسوہ میرے اور آپ کے سامنے رہے تو یہاں تو پتہ یہ چلتا ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام تو کبھی زکوٰۃ کے قابل مال آپ نے رکھا نہیں، لیکن اس کے بغیر اللہ کے نبی نے اتنی سخاوت کی، اتنی سخاوت کی. صحابی کہتے ہیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام وہ جو ہوائیں جو برکتیں لے کر آتی ہیں، وہ ہوائیں جن ہواؤں کے چلنے سے کھیتیاں لہلہا کر بڑھتی ہیں، ان کھیتیوں کو فائدہ پہنچانے والی ہواؤں سے زیادہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سخاوت اور آپ کے خرچ سے سماج کے لوگوں کا فائدہ ہوتا تھا. یعنی صرف یہ کہ اللہ کی راہ میں دیتے نہیں تھے، اتنا دیتے تھے کہ سماج میں آپ کے دینے سے ویسے ہی خیر پھیلتا تھا جیسا خیر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس سخاوت کے بعد، جیسا خیر ہوا کے چلنے سے دنیا کے اندر پھیلا کرتا تھا. یہ صحابی بتاتے ہیں. اور یہاں تک کہا جب رمضان کا مہینہ آتا تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عام دنوں سے زیادہ سخاوت کیا کرتے تھے. حاضرین گرامی، آج کے اس خطبہ جمعہ میں سب سے پہلی اور بنیادی بات جو آپ حضرات اور خواتین کو میں یاد دلانا چاہتا ہوں وہ یہی بات ہے کہ اللہ کی راہ میں مال خرچ کرنے کی عادت بنائیں، اسے اپنے معمولات میں شامل فرمائیں. آپ صدقات اور خیرات کو اپنے معمولات میں رکھیں. اللہ نے جو دیا ہے آپ کتنا دیتے ہیں یہ آپ کو اور آپ کے رب کو معلوم ہے، بلکہ یہ فضیلت کا ایک مقام ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا سات قسم کے خوش نصیب لوگ جن کو اللہ تعالیٰ عرش کے سائے تلے جگہ دے گا، عرش کے سائے تلے جگہ دے گا. ان میں سے ایک خوش نصیب وہ بھی ہوگا کہ وہ داہنے ہاتھ سے اگر خرچ کرتا ہے تو اس کے بائیں ہاتھ کو پتا نہیں چلتا ہے. یعنی وہ دیتا اللہ کی راہ میں تو ایسے چھپا کے دیتا ہے کہ بائیں ہاتھ کو پتا نہیں چلتا. اس میں کئی باتیں ہیں، اس میں ایک بات جو ہمارے مطلب کی ہے وہ یہ کہ یہاں اللہ کے نبی نے یہ نہیں کہا کہ خوب دیتا ہے، بہت دیتا ہے، خوب نوازتا ہے. نہیں، جو اللہ نے دیا اس میں سے اتنا اللہ کی راہ میں ایسے دیتا ہے کہ جس طرف دیتا ہے دوسری طرف پتا نہیں چلتا کہ آدمی کس کو دیا، کیا دیا، کب دیا. ہماری اور آپ کی زندگی میں اس عبادت کو آنا چاہیے. ہمیں اپنی جیب سے، اپنے مال میں سے اطراف و اکناف کے لوگوں پہ خرچ کرنا چاہیے. وہ رشتہ دار بھی ہو سکتے ہیں، وہ پڑوسی بھی ہو سکتا ہے، وہ ہمارے ماتحت کام کرنے والا بھی ضرورت مند ہو سکتا ہے، وہ ہمارے دروازے تک آنے والا بھیک مانگنے والا سائل ہو سکتا ہے، اور وہ ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ سماج کا ایک ضرورت مند ہے لیکن اس اپنی ضرورت لے کر کسی کے دروازے پہ نہیں جاتا، وہ حاجت مند ہے لیکن کبھی لوگوں کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلاتا. ایسے لوگوں کو ڈھونڈ کر دیا جائے. وہ بستی کا غریب ہو سکتا ہے، یتیم ہو سکتا ہے، آپ کے اپنے خاندان کی کوئی بیوہ ہو سکتی ہے، اور آپ کے اپنے سامنے اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کی آپ کی مسجد، جس مسجد میں آپ نماز پنج وقتہ پڑھتے ہیں، یا آپ کے پڑوس کی مسجد، آپ کے بستی کی مسجد، جہاں جس چیز کی ضرورت ہے اس کو معمول بنائیے کہ ہمارا پیسہ اللہ کی راہ میں لگتا رہنا چاہیے. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالی نے یہ جو انفاق فی سبیل اللہ، اللہ کی راہ میں جو خرچ کرنے کا جو معاملہ ہے، اس پر اللہ تبارک و تعالی نے بہت سارا خیر موقوف رکھا ہے. اللہ تعالیٰ نے اس سے بہت سارے فائدے جوڑ کر رکھے. یہ اللہ کی راہ میں خرچ کرنا، یہ خرچ صرف خرچ کرنا نہیں ہے، یہ حقیقت میں بہت سارے فائدوں کا دروازہ اپنے آپ پر کھولنا ہے. آج میرے پاس اتنا وقت نہیں ہوگا کہ میں سارے فائدے آپ کے سامنے گناؤں، لیکن چند فائدے کم سے کم آج گناتا ہوں، اور اللہ نے چاہا تو اگلے خطبے میں بھی مزید کچھ فائدے آپ کے سامنے گناؤں گا. کہ اللہ کی راہ میں دینا، آپ چاہے چھوٹی چیز دیں چاہے بڑی چیز دیں، اللہ کی راہ میں دینے کا فائدہ کیا ہوتا ہے، اللہ کی راہ میں دینے کا فائدہ کیا ہوتا ہے، اس کا اندازہ ہم اور آپ لگا سکیں اور ہم اور آپ اللہ کی راہ میں خرچ کر سکیں. حاضرین گرامی، آپ دیکھیں قرآن و سنت سے ہم اور آپ کو یہ بتایا گیا کہ اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کے جو بے شمار فائدے ہیں، ان میں سب سے سیدھا براہ راست فائدہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہم خرچ کرتے ہیں اس کا اللہ تعالیٰ جتنا ہم دیتے ہیں اس سے زیادہ بہتر بدلہ اللہ ہمیں عطا کرتا ہے. اجر کثیر، بہت زیادہ اجر اللہ تعالیٰ عطا کرتا ہے. ہم نے ایک روپیہ دیا تو ایک روپیہ نہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس کئی گنا بڑھ کر ہم اور آپ کو ملتا ہے. کیسے؟
پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی حدیث میں فرمایا صحیح مسلم کی روایت اللہ کے نبی نے فرمایا بندہ جب اپنے پاکیزہ کمائی میں سے اللہ کی راہ میں دیتا ہے اور اللہ پاکیزہ مال ہی قبول کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی بندے کے اس صدقے کو اپنے داہنے ہاتھ سے قبول کرتا ہے اب صدقہ جو دیا گیا وہ صدقہ بظاہر ایک چھوٹا سا صدقہ لیکن اللہ تعالیٰ اٹھا کر اسے رکھتا ہے اور اللہ کے نبی نے مثال دے کر کہا جیسے گھوڑے کے چھوٹے بچے کو پال پوس کر تم بڑا کرتے جاتے ہو اللہ تعالیٰ تمہارے صدقے کو بھی ویسے ہی بڑا کرتا جاتا ہے دوسری روایت کی روشنی میں مزید یہ وضاحت آئی کہ یہاں تک کہ ایک بندہ اگر کھجور دیا ایک کھجور معمولی سی کھجور اگر دیا ہے روز قیامت وہ بڑھتے بڑھتے اللہ تعالیٰ کے پاس ایک پہاڑ کی شکل میں ہوگا جو اللہ تعالیٰ بندے کو واپس لوٹائے گا یعنی اللہ تعالیٰ کی راہ میں تجارت آپ کر رہے ہیں اللہ نے اسے قرض کہا اللہ نے اسے تجارت کہا دنیا میں کسی قرض پر آپ کو ایسا کوئی سود نہیں مل سکتا جتنا اللہ تعالیٰ منافع آپ کو یہاں دے رہا ہے دنیا میں کوئی تجارت آپ کو اتنا فائدہ نہیں دے سکتی جس قدر زیادہ اجر کا وعدہ اللہ تعالیٰ نے دیا کہ آپ کی میری دی ہوئی ایک ایک کھجور ایک ایک پہاڑ بن کر ملے اتنے گنا فائدہ کون ہم اور آپ کو دے سکتا ہے اور قرآن کی آیت میں تو اللہ تعالیٰ نے یہ بات بیان فرمائی نا کہ مثل الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ کمثل حبۃ انبتت سبع سنابل فی کل سنبلۃ مئۃ حبۃ اللہ نے فرمایا جو آدمی اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرتا ہے یا جو لوگ اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں ان کی مثال کیسی کمثل حبۃ ایک دانہ جو کسان زمین میں بوتا ہے کسان زمین میں بوتا ہے تو ایک دانہ بوتا ہے انبتت سبع سنابل لیکن وہ پودا جب نکلتا ہے تو اس میں سات خوشے نکلتے ہیں فی کل سنبلۃ مئۃ حبۃ ہر خوشے میں سو دانے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ نے اس مثال کے ذریعے بتانا کیا چاہا آپ اگر ایک دانہ لگا کر ایک پودے سے 700 دانے نکال سکتے ہیں آپ کا صدقہ بھی اللہ تعالیٰ کے پاس جا کر کم سے کم اتنا تو کمائے گا کہ 1 روپیہ 700 روپیے بن جائیں گے آپ کی آگے اللہ نے فرمایا واللہ یضاعف لمن یشاء اللہ جسے چاہتا ہے یہ 700 سے بھی بڑھ کے دیتا ہے کتنا دیتا ہے یہ اللہ نے متعین نہیں کیا یہ اللہ نے محدود نہیں کیا اللہ تعالیٰ نے اس کی کوئی لیمٹ نہیں بتائی اس کا مطلب یہ ہوا کہ بندے کے خرچ کرنے کے اندر جو کیفیت ہوگی جو اخلاص ہوگا جو خیر خواہی مسلمانوں کے لیے ہوگی ضرورت مند کا درد محسوس کرنا انسان کے اندر جتنی خوبیاں ہوں گی اس کے خرچ کرنے میں جتنا کمال ہوگا اللہ تعالیٰ کے پاس اتنا ہی زیادہ بڑھا کر دے گا اللہ کتنا دے گا یہ اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں متعین نہیں فرمایا کہا وَاللَّهُ يُضَاعِفُ لِمَنْ يَشَاءُ اللہ تعالیٰ جسے چاہتا ہے یہ 700 گنا سے زیادہ بڑھا کر دیتا ہے حاضرین گرامی اللہ کی راہ میں خرچ کرنا سب سے بہترین قرضہ دینا ہے اور اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرنا سب سے بہترین تجارت ہے اس سے زیادہ بہتر میرے اور آپ کے مال کا استثمار یعنی انویسٹمنٹ نہیں ہو سکتا ہے ہم اور آپ ہمیشہ یہ سوچتے ہیں کہ آج کا ہمارا 1 پیسہ کل 2 بن جائے 2 ہمارے 20 ہو جائیں 20 ہمارے 200 ہو جائیں اللہ تعالیٰ نے جو بات کہی ہے وہ اتنی عظیم ہے کہ اس سے زیادہ بہتر انویسٹمنٹ نہیں ہو سکتا اسی لیے ایک ایمان والے کی یہ فکر ہونی چاہیے کہ اپنے جو واجبات فرائض اپنی ضرورتیں اپنے متعلقین کی ضرورتیں پوری کرتا جائے کہ یہ بھی اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کی شکل ہے لیکن اس کے ساتھ ساتھ پیسہ جمع کر کے رکھنے سے زیادہ حقیقی بینک یا حقیقی خزانہ یا حقیقی حساب میں اپنا یہ نام اپنے اعمال دکھاتا چلا جائے اپنا پیسہ جمع کرتا چلا جائے حاضرین گرامی اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہوگا کہ یہ مال جب ہمارے پاس لوٹ کر آئے گا خود ہمیں یقین نہیں ہوگا ہم تو دیے تھے تھوڑا تھا اتنا بڑا خزانہ اللہ نے ہمیں لوٹایا اس کا ہم اور آپ کو اندازہ نہیں ہوگا دوسرا فائدہ خرچ کرنے کا کیا ہوگا دوسرا سیدھا سیدھا فائدہ یہ ہوگا کہ اس مال کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی ہمارے اور آپ کے نفس کو پاک کرے گا ہم جو خرچ کرتے ہیں اللہ کی راہ میں مال خرچ کرنا یہ ہمارے اور آپ کے نفس کی پاکی کیسی پاکی 2 طرح کی پاکی ایک تو یہ ہے کہ یہ مال خرچ کرنا میرے اور آپ کے گناہوں کو مٹانے کا ذریعہ بنے گا اور دوسرا فائدہ یہ ہوگا کہ مال کو اللہ کے نبی نے فتنہ کہا خاص طور پر اللہ کے نبی نے کہا لِكُلِّ أُمَّةٍ فِتْنَةٌ
ہر امت کا ایک مخصوص فتنہ ہوتا ہے. وَفِتْنَةُ أُمَّتِ الْمَالِ, میری امت کے لئے اگر کوئی خاص چیز فتنہ بنائی گئی ہے تو وہ مال ہے. آپ اور میں اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں تو اس سے فائدہ یہ ہوگا کہ یہ مال جو میرے اور آپ کے دل میں کہیں نہ کہیں اپنی محبت پیدا کر چکا ہے, آپ اور میں اپنے نفس کو ٹٹول کر دیکھیں کہ مال کی تھوڑی بہت بھی محبت ہمارے اندر ہے کہ نہیں. اور آپ یہ بات یاد رکھیں, یہ محبت جتنی زیادہ بڑھتی جائے گی اتنا ہی زیادہ اس کا فتنہ بڑھتا جائے گا, اور مال کا فتنہ زیادہ جتنا بڑھتا جائے گا اللہ کی بندگی میں انسان اتنا ہی متاثر ہوتا چلا جائے گا. اس لیے جب آپ اور میں اللہ کی راہ میں مال خرچ کرتے ہیں تو یہ مال میرے اور آپ کے نفس کو پاک کر دیتا ہے, یہ مال میرے اور آپ کے نفس کو پاک کر دیتا ہے, اور یہ نفس کی پاکی مجھ کو اور آپ کو مال کے فتنے سے بچنے میں مددگار ثابت ہوتی ہے. اللہ کے فضل و کرم سے ہم اور آپ مال کے فتنے سے بچا لیے جاتے ہیں اگر مال اللہ کی راہ میں خرچ کرتے رہیں. اسی لیے آپ دیکھیں کئی بار اسلامی شریعت ہمیں یہ بتاتی ہے کہ کبھی کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ مالدار تو مالدار یہ مال فقیر کے بلی بھی فتنہ بن جاتا ہے, مالدار تو مالدار ہے اللہ تعالیٰ کی نظر میں فقیر بھی گنہگار بن جاتا ہے صرف اس لیے کہ مال کی بیجا محبت, حالانکہ اس کے ہاتھ میں مال نہیں لیکن پھر بھی دل میں مال کی محبت ہے تو یہ اس کے لیے فتنہ بن گئی ہے. اسلامی شریعت کی نظر میں اپنے نفس کو مال کی محبت سے پاک کرنا کئی فتنوں سے اپنے آپ کو بچا لینا ہے. حاضرین گرامی یہ پاکی کی جو بات ہے اس کا ایک تیسرا پہلو بھی, میں نے کہا مال خرچ کرنے کا دوسرا بڑا فائدہ پاکی ملتی ہے. کون سی پاکی؟ ایک تو گناہوں سے اللہ معاف کر پاک کرتا ہے ہم اور آپ, دوسری چیز یہ کہ ہمارے اور آپ کے نفس کو مال کی بیجا محبت سے پاک کرتا ہے, اور تیسری پاکی اسلامی شریعت ہم اور آپ کو بتاتی ہے کہ جو آدمی اللہ کی راہ میں مال خرچ کرتا ہے, یہ اللہ کی راہ میں مال خرچ کرنا اپنے کمائے ہوئے مال کو پاک کر لینا ہے, ہمارے اپنے مال کو پاک کر لینا ہے. سب سے پہلی بات تو یہ کہ اسلام کو حلال کمانا چاہیے, حلال طریقے سے کمانا چاہیے, جھوٹ نہیں, دھوکہ نہیں, کسی قسم کا غبن نہیں, کسی قسم کا کمی بیشی نہیں, کچھ نہیں. انسان کو ایک تو حلال کمانا ہے اور دوسرے حلال طریقے سے کمانا ہے. لیکن انسان کی کوشش کے باوجود بھی کئی بار ایسا ہو سکتا ہے لا علمی کی وجہ سے, جہالت کی وجہ سے, مسئلہ صحیح سے معلوم نہ ہونے کی وجہ سے, یا اپنی غلط فہمی کی وجہ سے کبھی اونچ نیچ ہو جاتی ہے. ایسا بھی ہوتا ہے کہ ناجائز کچھ مال ہمارے اور آپ کے مال میں آ جائے, ایسا ہو سکتا ہے کہ بغیر حق کے کوئی مال میرے اور آپ کے مال میں آ جائے. اسلامی شریعت بتاتی ہے کہ جب بندہ اپنے مال کی زکاة نکالتا ہے, یہ اوساخ الناس ہے, یہ لوگوں کا مال کچیل ہے جو نکل جاتا ہے لوگوں کے مال میں سے, اسلامی شریعت کی نظر میں یہ مال کی بھی پاکی ہے اگر کوئی آدمی اللہ کی راہ میں مال خرچ کرتا ہے. معلوم کیا ہوا؟ اللہ کی راہ میں مال خرچ کرنے کا ایک فائدہ یہ ہوتا ہے کہ انسان کو پاکیزگی نصیب ہوتی. کون سی پاکیزگی؟ گناہوں سے پاکی, نفس کے اندر مال کی جو بیجا محبت ہو سکتی اس سے پاکی, اور تیسری چیز یہ کہ آدمی کا اپنا مال پاک ہو جاتا ہے. اور جب بندہ پاکیزہ مال کھاتا ہے اللہ کے فضل و کرم سے, اس اچھے مال پاکیزہ مال سے بندے کو نیک عمل کی توفیق ملتی ہے, بندے کو برائیوں سے رکنے میں مدد ملتی. اس کے مقابلے میں اگر حرام اور ناجائز کوئی حصہ پیٹ میں جاتا ہے اس سے بندے کو اللہ کی بندگی میں مدد نہیں ملتی, اور اس سے گناہوں کا مسئلہ بندے کے لیے آسان ہوتا چلا جاتا ہے. پاکیزہ رزق ویسے ہم کماتے پاکیزہ ہیں, لیکن پھر بھی اگر کہیں کچھ گندگی ہے یہ اللہ کی راہ میں خرچ کرنے سے اللہ تعالیٰ پاک کر دیتا ہے. یہ دوسرا بڑا فائدہ ہے, ایک طرف تو اجر کثیر اور دوسری طرف اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے مال ہمیں کئی قسم کی پاکی دلانے کا سبب بنتا ہے. تیسرا فائدہ اللہ کی راہ میں مال خرچ کرنے کا تیسرا فائدہ کیا ہوتا ہے؟ اسلامی شریعت ہم اور آپ کو بتاتی ہے کہ آدمی خرچ کر رہا ہو اپنوں پہ خرچ کرے, اپنے رشتہ داروں پہ خرچ کرے, جو آپ کے اپنے قریبی ہیں ان پہ آپ خرچ کریں. اسلامی شریعت نے ہمیں ایک تو یہ بتایا کہ اس کا دوہرا ثواب ملتا ہے. دوہرا ثواب کیسے؟ ایک صدقے کا ثواب ملتا ہے اور دوسرا صلہ رحمی کا ثواب ملتا ہے, رشتے ناتے کا خیال رکھنے کا ثواب ملتا ہے. لیکن بھائیو اگر آپ اسی حدیث پہ غور کر کے دیکھو, اس حدیث میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بہت بڑی حکمت بتائی ہے. آپ کا مال اگر آپ کے رشتے داروں تک پہنچتا رہے نا
تو یہ مال ان پہ خرچ ہوتا رہے گا تو پھر یہ آپ کے رشتوں کو مضبوط کرنے کی وجہ بنے گی، آپ کے رشتوں سے ناراضگیاں ختم کرنے کی وجہ بنے گی، آپ کے رشتوں میں محبت بڑھانے کا سبب بنے گا، آپ کے اپنے رشتہ داریوں کو طاقت دینے کا سبب بنتا جائے گا. اس لیے کہ رشتہ داروں پر خرچ کرنا صلہ ہے، یعنی رشتوں کو جوڑنے کا بہت بڑا ذریعہ ہے اللہ کے بندوں. آج ہمارے سماج میں اس حقیقت کو ہم نہیں سمجھ پاتے. ہمارے پاس مہمان اگر ہمارا اپنا رشتہ دار بن کر آنا چاہے، کئی بار لوگ بوجھ محسوس کرتے ہیں. یہ بات یاد رکھیں، آتے جاتے رشتہ دار، آتے جاتے پڑوسی، ملنے ملانے والے یہ لوگ بظاہر ہماری جیب پہ تھوڑا بہت خرچ ضرور بڑھاتے ہیں، لیکن حقیقت میں وہ خرچ نہیں بڑھاتے ہیں. جو ہم خرچ کرتے ہیں وہ بہت سارے فائدوں کے ساتھ، سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ جتنا پیسہ ہماری جیب سے نکلتا ہے اتنا ہی زیادہ ان کے دل میں ہمارے اور آپ کے لیے جگہ بناتا ہے. وہ رشتہ دار آپ کے ہمارے اپنے ہونے لگتے ہیں، وہ جڑنے لگتے ہیں. اسلامی شریعت کی نظر میں دنیا کا یہ مال خرچ کر کے رشتوں کو مضبوطی عطا کرنا اسلامی شریعت کی بتائی ہوئی ایک ایسی حکمت ہے جس کی طرف سے عام طور پر لوگوں کے اندر غفلت پائی جاتی. یہ بہت بڑا فائدہ ہے، صدقت وصلہ. اللہ کے نبی نے یہ جو بات کہی اس میں ایک طرف تو دوہرے ثواب کی بات ہے کہ صدقے کا بھی ثواب ملے گا، صلہ رحمی کا بھی ثواب ملے گا، وہیں اسی حدیث میں یہ بات بھی ہے کہ تمہارا رشتہ داروں کو خرچ کرنا، رشتہ داروں پر خرچ کرنا، یہ صدقے کا ثواب بھی دلاتا ہے، تمہارے اپنے رشتہ ناتوں کو مضبوطی بھی عطا کرتا ہے. حاضرین گرامی، اس مزاج کو بڑھائیں کہ ہمارے پاس جو اللہ نے دیا ہے اس سے ہم لوگوں کی محبتوں کو کمانے کی کوشش کریں. حاضرین گرامی، چوتھا فائدہ جو اسی سے جڑا ہوا ہے، دیکھیے ایک بات یاد رکھیے، انسان کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس دنیا میں کچھ ایسا بنایا ہے کہ ایک طرف اللہ تبارک و تعالیٰ نے سب کو ایک جیسا نہیں بنایا. ہر نعمت میں اللہ نے اونچ نیچ رکھی، صحت میں سب برابر نہیں، علم میں سب برابر نہیں، سمجھداری میں سب برابر نہیں، حسب و نسب میں سب برابر نہیں، ایسے ہی مال میں بھی اللہ نے سب کو برابر نہیں بنایا. اللہ تعالیٰ نے فرق رکھا، کسی کو صاحب حیثیت بنایا تو اللہ نے کسی کو کم حیثیت کا بنایا، مال کے اعتبار سے، مال کے اعتبار سے کم درجے والا بنایا. یہ اللہ تعالیٰ کی حکمت ہے. اب اللہ تعالیٰ نے ایک طرف یہ فرق رکھا ہے اور دوسری طرف انسان کے نفس کے اندر جو اچھائی اور برائی کا جذبہ اللہ نے رکھا ہے، اس جذبے کا نتیجہ اکثر یہ ہوتا ہے، اکثر یہ ہوتا ہے جس کے پاس مال نہیں ہوتا وہ صاحب مال کو دیکھ کر حسد کا شکار ہوتا ہے، جلن کا شکار ہوتا ہے، دل میں نفرت کا جذبہ محسوس کرتا ہے، غصہ محسوس کرتا ہے. حالانکہ مالدار کا کوئی قصور نہیں، اس کا کوئی قصور نہیں، لیکن اپنی محرومی میں کہیں نہ کہیں وہ مالدار کو مطعون کرتا ہے، نشانے پہ لے لیتا ہے، کبھی کھٹے میٹھے تبصرے، کبھی طنز، کبھی کچھ. انسان کے اندر اگر اپنے نفس کی تربیت نہ ہو، یہ فقیری بھی بہت بڑی آزمائش بن جاتی ہے، یہ مالی کمزوری بھی بہت بڑی آزمائش بن جاتی ہے، یہ مسکنت بھی بہت بڑا مسئلہ بن جاتی ہے. اور یہ ہمارے سماج میں ہم دیکھ سکتے ہیں. آپ دیکھو، خاندان قبیلے میں جب چار چھ عورتیں مل بیٹھیں، خاندان قبیلے میں چار چھ مرد آپس میں مل بیٹھیں، آپ اگر نوٹ کرو تو آپ کو پتا چلے گا شعوری یا غیر شعوری طور پر خاندان میں جو صاحب حیثیت ہیں موضوع کہیں نہ کہیں ان کی طرف گھوم جاتا ہے. آدمی نہ بول کر بھی بولتا ہے، کہتا مجھے کوئی شک، کوئی اعتراض نہیں کہ اللہ ان کو دے، لیکن پھر اس کے بعد شروع ہوتی ہے کہانی. یہ ہمارے سماج کی سچائی. مال خرچ کرنے کا ایک فائدہ یہ ہوتا ہے کہ سماج کے جو محروم لوگ ہوتے ہیں، کمزور جو ہوتے ہیں، حیثیت میں جو ذرا کم تر ہوتے ہیں، ان لوگوں کے دلوں سے یہ نفرت کا، حسد کا جذبہ آپ مٹا سکتے ہیں. آپ کے مال کا خیر اگر ان تک پہنچنے لگے، کبھی آپ نے ان کی ضرورت میں قرضہ دے دیا، کبھی آپ نے ان کی ضرورت میں کوئی مدد کر دی، کبھی آپ نے کھلا دیا، پلا دیا، کچھ بھی کر دیا، اپنے مال سے اطراف و اکناف کے لوگوں کو فائدہ پہنچاتے رہے، رشتوں سے آگے بڑھ کر عام لوگوں کے اندر بھی آپ دیکھیں کہ جب آپ کے مال کا فائدہ ان تک پہنچنے لگے، آپ کے تئیں وہ ناراضگی کا جذبہ ان کے دلوں سے رخصت ہونے لگتا ہے. اسلامی شریعت کی نظر میں سماج کو مضبوط کرنے کے لیے، سماج کو آپس میں ایک دوسرے سے جوڑنے کے لیے یہ بہت ضروری ہے کہ ایمان والے خرچ کرنے والے بنیں،
تاکہ اگر کوئی غلط جذبہ مال والوں کے تعلق سے لوگوں کے دلوں کے اندر پایا جاتا ہے تو پھر وہ غلط جذبہ لوگوں کے اندر سے ختم ہو جائے، آپ کے مال سے دنیا کا بھلا ہو، انجام کار آپ کا بھی بھلا ہوتا ہے، آپ کے مال سے دنیا والوں کا بھلا ہو، انجام کار سماج میں لوگوں کے اندر سے منفی جذبات، منفی خیالات، نگیٹیو تھنکنگ جسے کہتے ہیں، جس کی وجہ سے بہت سارے جرائم، خرابیاں، برائیاں جنم لیتی ہیں، ان کا تدارک کیا جا سکتا ہے. یہ مال اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کا ایک بہت بڑا فائدہ ہے. حاضرین گرامی، آج کے اس خطبہ جمعہ میں میں مزید کو زیادہ کچھ نہیں کہنا چاہتا، چار بڑے فائدے میں نے آج آپ کے سامنے گنائے. پہلی بات تو میں نے یہ آپ کے سامنے رکھی کہ یہ مالی عبادت ہر مسلمان کی زندگی میں ہونی چاہیے جتنی اللہ نے طاقت دی. آپ اگر 1000 روپیہ نہیں دے سکتے 100 روپیہ دیجیے، نہیں دے سکتے 10 روپیہ دیجیے، نہیں دے سکتے 2-4 روپیہ دیجیے، روزانہ نہیں دے سکتے 4-6 دن میں ایک بار دیجیے، مہینے میں ایک آدھ بار دیجیے، جتنا آپ سے ممکن ہو، لیکن دینے والا دل پیدا کیجیے، دینے کا مزاج پیدا کیجیے. لیکن یہ مالی عبادت میری اور آپ کی زندگی میں ہونی چاہیے. اور اس کے فائدے کیا؟ بے شمار فائدے. ان میں سے چار بڑے فائدے میں نے آپ کے سامنے گنائے. ان چار بڑے فائدوں کو اگر ہم اور آپ ذہن میں رکھیں گے، یقین مانے ہمیں اس عمل کو اپنانے میں ذرا تردد نہیں ہوگا. اس لیے کہ ان میں سے ہر ایک فائدہ اتنا بڑا ہے کہ آدمی مال گنواتا نہیں ہے، مال خرچ کر کے بہت کچھ کماتا ہے. اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے، آپ سبھی حضرات اور خواتین کو جو کچھ باتیں میں نے کہیں اور آپ نے سنی ہیں، ان باتوں کو سمجھ کر یاد رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. ہم سب کو مالی عبادت میں اپنا حصہ لینے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے. جو بیمار ہیں اللہ ان کو شفا عطا فرمائے، جو پریشان حال ہیں اللہ ان کی مدد فرمائے، جو قرضدار ہیں قرض کی ادائیگی کے اسباب اللہ تعالیٰ مہیا فرمائے، بے روزگار لوگوں کو اللہ تعالیٰ روزگار عطا فرمائے، جو لوگ انتقال کر گئے اللہ تعالیٰ ان کو جنت نصیب کرے، ان کی مغفرت فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم اور آپ کی، ہماری اور آپ کی اگلی نسلوں کی دین و ایمان کی حفاظت فرمائے، عزت و آبرو کی حفاظت فرمائے. اللہ جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.